بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ آپ کے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ الم یجعل کیدہم فی تضلیل کیا اس نے ان کے مکر و فریب کو باطل و ناکام نہیں کر دیا؟ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ اور اس نے اس پر ہر سمت سے پرندوں کے جھنڈ بھیج دیے۔ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ جو ان پر کنکریلے پتھر مارتے تھے۔ فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَّأْكُولٍ پھر اللہ نے ان کو کھائے ہوئے بھوسے کی طرح پامال کر دیا۔